شہر مز مغیری زندہ آباد حاجی صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں حاجی صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں حاجی صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں حاجی شہر مز مغیری زندہ آباد اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تا اے گرمی جے کرے بار بار ٹرانسفارم اساں جو سڑی تو ونجے چوتھو پنجو چکر آ حاجی شہر مز صاحب جی مہربانی آ جڑے بھی اساں کال کیوں تھا ایکڑے دی میں اساں کے ٹرانسفارم ٹھئی کرے ملے تو اور واپس لگے تو ان سے پاڑیارا فیضیاب تھن تھا اور دعا گون گھر میں جے بار بچہ گرمی میں ویٹھا ہیں جی ٹرانسفارم سڑے تو وہ ہائی صاحب کے یاد کرن تھا تو ہائی صاحب اساں مدد کندو ان کو سوا کوئی اڑو مانو نہ ہے جے کا بعد میں 28 اور دے جو سول ہاسپٹل آ سول ہاسپٹل کے اندر یہ جو 200 کے وی جو ٹرانسفارم آ جو 5 دفعہ سڑی چکو ہے اور ہائی صاحب کی مہربانی ہے نہایت اصل شکر گزار ہوں تھورائتا ہوں اصل پاڑیارا سول ہاسپٹل کالونی جا رواسی سب تھورائتا ہوں جو ہائی صاحب بار بار اصل ٹرانسفارم ٹھہرائے دے تو اور اصا یہ بار بار یقین سے چوں تھا جے کا جی سخت مجبوری ہے حاجی شہر میں ضروری ہے عوام کے بھی حاجی صاحب سے ساتھ دیو جی تو جی دلچسپی سے کم کرے رہا اگر اصا ان ساتھ ڈیندا سے ان شاء اللہ اگتے ہلی اصا کے بڑی امید ہے ان میں زندہ باد السلام علیکم حاجی صاحب سے وڈی مہربانی یہ حاجی صاحب اساں کے تقریبا 5 دفعہ سول ہسپتال ٹرانسفارم سڑی تو ونجے یہ حاجی صاحب اساں کے ٹھرائے دے تو امیڈیٹلی ٹھرائے دے تو ایکڑے ڈی میں اساں کے ٹھرائے دی نہیں حاجی صاحب جی وڈی مہربانی ہاں انشاءاللہ حاجی صاحب ایم پی اے تھیلا ایم پی اے معنی پکو ہے جکا با جو ایم پی اے حاجی صاحب انشاءاللہ تھیندو انشاءاللہ وڈی مہربانی حاجی صاحب جا تمام شکر گزار ہوں جے کہ سول ہسپتال دے کافی عرصے کھا وٹی یو ٹرانسفارم سڑی ویو असा हाँ ठहरा नो अस बटे दफा अगे भी ठहरा नो अस अस जी हाजी साहब जहाँ फिलाई कम थन अस उनको शुक्रगुजार हूँ तमाम अल्लाह उन अजर दुनिया आखिरत में अस हाजी साहब से गड आयो जी हाजी साहब चवन अस गड आयो।